تیسرا بچہ ہے حسن شہزاد، اس نے 865 لائنیں ایک مہینے میں حفظ کی ہیں، اور یہ پولیس آفیسر ہیں سامنے جو ویڈیو بنا رہے ہیں اپنے بیٹے کی، یہ ان کا بیٹا ہے. ہاں جی الحمدللہ اس بچے نے ایک ماہ میں 865 لائنیں، یہ اللہ کا خاص فضل ہے. اب ہمارے ڈپٹی صاحب ایک مشہور ہے کہ ایک ہی علم بچہ پڑھ سکتا ہے، ہمارے یہاں دونوں علم پڑھ رہے ہیں، ڈھائی ڈھائی سپارے بھی حفظ کر رہے ہیں زبانی، اور اسکول کا جو انگلش میڈیم کا شعبہ ہے اس میں بھی پہلی پوزیشن لے رہے ہیں. تیسری پوزیشن حاصل کرنے والا بچہ ہے علی احمد زمان، یہ ساتویں کلاس میں تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں ماشاءاللہ. اب باری ہے چھٹی کلاس کی، تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچے کا نام ہے سید معیز شاہ، سید زادہ ہے سید معیز شاہ، یہ بڑا محنتی بچہ ہے جی الحمدللہ. ان کے اپنا بھی درس ہے لیکن یہ ادھر پڑھ کے بہت اچھا انعام کما رہا ہے جی. اب آ گئی ہے باری پانچویں کلاس کی، اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے کا نام ہے محیب الرحمن، محیب الرحمن، چوتھی کلاس کے تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے بیٹے کا نام ہے شمریز علی، اور دوسرا بچہ ہے اس نے بھی اتنے ہی نمبر لیے ہیں محمد ناصر خان، انہوں نے دو بچوں نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. اب تیسری کلاس میں تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچے کا نام ہے محمد اسماعیل، محمد اسماعیل تشریف لائے اور اپنا انعام وصول کرے، اور بڑے خوش قسمت ہیں بچے بھی جن کو اتنے نیک ہاتھوں سے یہ انعام مل رہے ہیں. اور ڈسپلن کے حوالے سے حسن کارکردگی کے جو انعام ہیں اس میں جو بچے ہیں وہ جلدی جلدی آتے جائیں. اور تیسرا انعام ہے عبد الرقیب، اور سکول میں اس نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. اور حسنین علی، حسنین علی، اور ڈسپلن میں پوزیشن لینے والے بچوں کب میں نام شروع کرنے لگوں. تیسرا بچہ حیدر علی ناصر، چوتھا بچہ نیاز حسین، اور جو حسن کارکردگی میں بچے کامیاب ہوئے ہیں جن کا مزاج اچھا، الفاظ اچھے، اخلاق اچھا، جو بولتے اچھے ہیں، جن کے گھر سے خبر اچھی آئی ہے، اس کا نام ہے دانش علی، دانش علی.